बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सरवत वलीम हूँ। आप लोग जहाँ रहें खुशबाश रहें, अल्लाह की अमान मेरे बखैर व आफ़ियत आप लोग रहें। कुछ लोग ये दावा कर रहे हैं कि अली अमीन गंडापुर की आंखों के आसपास कुछ निशानात हैं, शायद उनके साथ मारपीट की गई है, शायद उनकी मेहमान नवाजी चाय और बिस्किट की बजाय इस तरीके से की गई है। मैंने बड़ा गौर से देखा, मुझे अली अमीन गंडापुर की आंखों पे, चेहरे पे या दाएं बाएं कहीं भी कुछ ऐसे निशानात या कुछ लर्जा खेज किस्म की चीज़ें रूनुमा होती हुई मंजर पे नज़र नहीं आई। लेकिन अगर आप लोगों ने इसको जज किया हो तो मुझे आप लोगों ने ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताना है। आज बड़ा इंपॉर्टेंट डे है क्योंकि आज के दिन इमरान खान साहब के मिलिट्री ट्रायल के हवाले से एक दरख्वास्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर दर्ज थी, वहाँ पर समाअत के लिए मुकर्रर थी और आज उसकी समाअत जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब साहब ने की भी है। वहाँ से बड़े गैर मामूली किस्म के, नहायत अहम किस्म के रिमार्क्स जो हैं वो जज साहब के हमें सुनने को मिले हैं, वो समाअत में आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। लेकिन पाकिस्तान की पूरी सियासत का जो एक मरकज़ है 9 सितंबर के बाद वो अली अमीन गंडापुर साहब बने हुए हैं और इसलिए बने हुए हैं क्योंकि वो एक सूबे को रिप्रेजेंट करते हैं और अली अमीन गंडापुर की एक तकरीर के बाद जो है वो माहौल बहुत ज़्यादा गर्म हुआ है। फिर कुछ घंटे के लिए वो गायब भी हुए मंजर से और पता चला कि उनकी कुछ मेहमान नवाजी की गई है। हमारे तक इत्तलात हैं कि चाय और बिस्किट के साथ है, लेकिन कुछ हुकूमती सहाफ़ी हैं जो ये कह रहे हैं कि उनकी चाय बिस्किट के साथ नहीं बल्कि जो चेहरे पे उनके निशानात हैं उनके साथ उनकी मेहमान नवाजी की गई है। कल अली अमीन गंडापुर साहब जो हैं वो अचानक से सामने आए और बार काउंसिल से उन्होंने ख़िताब किया और अपने ख़िताब में उन्होंने बता दिया कि वो लाइन क्या ले रहे हैं, वो लाइन क्या ले रहे हैं, खान साहब की लाइन क्या है और पूरा पेशावर और पूरा खैबर पख्तूनख्वा क्या लाइन ले रहा है। लकी मरवत और बाजोड़ के हिस्सों के अंदर जो कुछ हो रहा है वो भी हमारे सामने है। और अली अमीन गंडापुर साहब का ये दावा है कि जब भी बात की जाती है बात करने वालों से कि खैबर पख्तूनख्वा के हालात क्या हैं, उनको दुरुस्त करने के लिए हम अपना रोल प्ले करेंगे, मगर वहाँ पर बिल्कुल कोई सुनवाई नहीं होती और कोई तवज्जो नहीं दी जाती। कल बड़ा दबंग किस्म का उन्होंने स्टेटमेंट अपना दिया है। उसमें उन्होंने कहा है कि मैं चापलूस नहीं हूँ। जो लोग ये समझ रहे थे कि तकरीर के बाद मैं शायद तलवे चाटने के लिए गया हुआ हूँ, उन्होंने दूसरे अल्फाज में यही कहा। उन्होंने कहा कि मैं कुछ चापलूस नहीं हूँ और ये भी दावा करने वाले याद रखिए मैं कुछ चमचा भी नहीं हूँ कि किसी की मर्ज़ी के साथ मैं खनकना नहीं शुरू कर दूंगा। ना मैं चमचा हूँ ना मैं चापलूस हूँ, लेकिन ये भी याद रखें कि मैं किसी का ग़ुलाम नहीं हूँ। मैं एक आम आज़ाद पाकिस्तानी शहरी हूँ जो अपने हकूक़ की जंग लड़ रहा है। फिर उन्होंने ये भी बात की, उन्होंने कहा कि जी पाकिस्तान के अंदर जो सूबा KPK है वो सबसे ज़्यादा मुतासरा है, दहशत गर्दी से मुतासरा है, अवाम के हुकूक शदीद मुतासिर हैं इसके अंदर। और जब भी हम अपने सूबे की बात करते हैं तो सुनने वाले इसके ऊपर कोई कान नहीं धरते। अब उन्होंने कहा है कि जी इमरान खान साहब की लाइन ही होगी और जो लोग ये समझ रहे हैं कि जी मैं सिंध नहीं जा सकता, मैं पंजाब नहीं जा सकता, तो आप लोग फिर मुझे गिरफ़्तार कर लें। अगर आप लोग ये समझते हैं कि मैं इन सूबों में नहीं जा सकता तो आप लोग मुझे गिरफ्तार करना है। दूसरे अल्फाज में अली अमीन गंडापुर साहब ने ये वाज़े पैगाम दिया कि 21 सितंबर को हम निकलेंगे तो ज़रूर अटक का पुल भी पार करके आपको दिखाएंगे और पंजाब की हद में दाखिल होकर लाहौर में जलसा भी करके आपको दिखाएंगे। लेकिन अगर आपने हमें रोकना है, गिरफ्तार करना है तो गिरफ्तार कर लो। अच्छा याद रहे कि अली अमीन गंडापुर साहब अगर गिरफ्तार हो जाते हैं तो सूबे के हालात वैसे ही कुछ ज़्यादा मुवाफिक नहीं हैं, तो उनकी गिरफ्तारी के बाद बड़ा ये ख़दशा है इस बात का और शायद हुकूमत ऐसे ख्वाब भी देख रही है कि वहाँ पर गवर्नर रूल लगा दिया जाए, गवर्नर राज लगा दिया जाए। गवर्नर राज कैसे लग सकेगा सूबे के अंदर? ठीक है, हालात कुछ इसी किस्म के बन चुके हुए हैं और गवर्नर राज की सूरत हाल भी है, लेकिन जो वहाँ पर अवाम की सूरत हाल है या अवाम का गुस्सा है, वहाँ पर जो वहाँ पर KPK के अंदर से आवाज़ें उठ रही हैं, उसके बाद गवर्नर राज लगाना इतना आसान नहीं होगा। ये जो ख्वाब देखा जा रहा है कि गंडापुर साहब की गिरफ्तारी के बाद हम ये सब कुछ कर लेंगे, तो वो मेरे ख्याल में खुली आंखों के साथ ख्वाब है जिनकी कोई हकीकत नहीं है, जिनको पूरा नहीं किया जा सकेगा। अली अमीन गंडापुर साहब ने बहुत बड़े बड़े ऐलानात किए हैं जिससे ये नज़र आ रहा है कि वो किसी के तलवे चाटने नहीं गए थे, वो इमरान खान साहब की लाइन के ऊपर बिल्कुल खड़े हैं। और इसी वजह से इमरान खान साहब जो है कल बड़े गुस्से के अंदर भी नजर आए कि अली अमीन गंडापुर के ऊपर हाथ नहीं डाला जाएगा, क्योंकि सूबा KPK जो है ऑलरेडी ब्लीड कर रहा है, उसका खून बह रहा है। और अली अमीन गंडापुर साहब ने कहा है कि हुकूमत जो है वो सिर्फ ये चाहती है कि यहाँ पे ऑपरेशन हो जाए, हमारे बंदे तो वैसे पहले मार रहे हैं, खून तो उनका बह रहा है, दहशत गर्दी का शिकार तो हमारा सूबा है। उन्होंने यह ऐलान किया है कि वो अपना डेलीगेशन भी भेजेंगे और डंके की चोट पर ऐलान किया है कि डेलीगेशन अफ़गानिस्तान भेजा जाएगा, अफ़गानिस्तान के साथ मुज़ाकरात किए जाएंगे सूबे की हद तक और उनसे बात की जाएगी, क्योंकि उनके लोग और हमारे लोग हम एक ही ज़ुबान बोलते हैं
اور ایک دوسرے کے باتوں کو سمجھتے ہیں، ان کو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں۔ تو ابھی انہوں نے یہ اعلان کر دیا، وہ کہتے ہیں کہ جی ہم اپنی پالیسی اب خود بنائیں گے، کیونکہ جو حکومت کی یا مقتدرہ کی پالیسی ہے کے پی کے لیے وہ ہمارے لیے موافق نہیں ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ حل صرف آپریشن سے نکالتے ہیں اور ہم مذاکرات کرنا چاہتے ہیں، ہم بات چیت کرنا چاہتے ہیں۔ تو کل علی امین گنڈا پور صاحب جو منظر عام پر آئے ہیں، اس کے بعد ہمیں نظر آ گیا ہے کہ پیچھے ہٹنے کا کوئی چانس ہی باقی نہیں بچا، پیچھے ہٹنے کے لیے کوئی گنجائش ہی باقی نہیں بچی، ساری کشتیاں جلا کر تحریک انصاف جو ہے وہ آگے آئی ہے۔ اب حکومت یہ جو ہے، حکومت کی تو سٹی گم ہو گئی ہے، لیکن حکومت یہ سوچ رہی ہے یا سمجھ رہی ہے کہ کیوں نہ پی ٹی آئی کے اندر ہی نفاق پیدا کر دیا جائے، کیونکہ ابھی میں خواجہ آصف صاحب کو بھی سن رہی تھی جو ریپرزینٹ کرتے ہیں حکومت کو بھی اور ڈیفنس منسٹر بھی ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ جی کے پی اسمبلی ہو جائے یا علی امین گنڈا پور صاحب ہو جائیں، یہ چاہتے نہیں عمران خان صاحب باہر آئیں۔ بندہ ان سے پوچھے، کوئی ان کو یہ ہوش دلائے کہ گنڈا پور صاحب ہیں یا کے پی اسمبلی ہے، وہ ساری کی ساری عمران خان کے نام کے اوپر سیاست کرتے ہیں۔ جس دن عمران خان صاحب سے یہ لوگ کنی کترا گئے یا جس دن انہوں نے عمران خان صاحب کو اکیلا چھوڑنے کی کوشش بھی کی، تو وہاں پر جو عوام کا مومنٹم ہے، وہاں پر جو عوام کی سوچ ہے، عوام کا غم و غصہ ہے، ذرا سا بھی وہ کسی اسمبلی ممبر کو یا گنڈا پور صاحب کو دیکھتے ہیں کہ خان صاحب کے معاملہ سے ذرا دائیں بائیں کھسکنے کی کوشش کر رہے ہیں یا ان کو ایسا اگر محسوس ہوتا ہے تو وہ راتوں کی نیندیں حرام کر دیتے ہیں۔ اور یہی وجہ ہے گنڈا پور صاحب نے جو جلسے میں تقریر کی وہ ان کے پی کے عوام کے جذبات کی ترجمانی ہے جو وہاں پر انہوں کے ساتھ سلوک روا رکھا گیا ہے۔ اب عمران خان صاحب کے ساتھ ان لوگوں کی سیاست ہے اور عمران خان صاحب کے بغیر یہ سیاست میں آگے نہیں بڑھ سکتے، اور جس دن انہوں نے خان صاحب کے بغیر آگے بڑھنے کی کوشش کی، ان کا کوئی مستقبل نہیں ہے۔ یہ جو حکومتی سطح پر نفاق پیدا کرنے کی کے پی کے اندر کوشش کی جا رہی ہے یا پی ٹی آئی کے اندر کوشش کی جا رہی ہے، وہ کامیاب نہیں ہوگی، کیونکہ ان سب کی سیاست کا دار و مدار صرف اڈیالہ جیل کے اندر بیٹھے عمران خان صاحب کے حوالے سے ہی ہے۔ اس کے علاوہ یہ بھی ہمیں نظر آ رہا ہے کہ مقتدرہ ہو یعنی اسٹیبلشمنٹ ہو یا پی ٹی آئی ہو، اگر نیوٹرل پلیٹ فارم پر رکھ کے خود کو دیکھا جائے تو ایسا نظر آ رہا ہے کہ دونوں طرف ایک سوچ ہے، اور وہ سوچ یہ ہے کہ دونوں میں سے اگر کوئی بھی ذرا سا پیچھے ہٹا تو دہائیوں پیچھے چلے جائیں گے، اور جس شخص سے آپ پیچھے ہٹیں گے، اگر اسٹیبلشمنٹ پی ٹی آئی سے ہٹتی ہے یا پی ٹی آئی اسٹیبلشمنٹ کے مقابلے میں بیٹھتی ہے، تو ایسی صورت میں جو دوسرا فریق ہے وہ نہایت طاقتور ہو جائے گا اور دہائیوں تک وہ طاقتور رہے گا۔ اس وقت جو قوت بخشی گئی ہے یا قوت حاصل ہوئی ہے، اس سے کنارہ کرنا جو ہے وہ سراسر بے وقوفی ہوگی۔ اسی لیے نہ اسٹیبلشمنٹ پیچھے ہٹتی بھی نظر آ رہی ہے، نہ پی ٹی آئی پیچھے ہٹتی بھی نظر آ رہی ہے، لیکن جہاں تک پی ٹی آئی کے حوالے سے یا جہاں تک کے پی کے اندر آپریشن کے حوالے سے چیزیں ہیں، تو کے پی کے والوں کا وہ گھر ہے اور کسی کے گھر کے مسئلے کو حل کرنے کے لیے وہاں پر دھاوا یا آپریشن نہیں کیا جاتا، وہاں کے جو مکین ہیں ان کے ساتھ مشاورت کی جاتی ہے، اور جب تک کے پی کے عوام کے ساتھ یا پی ٹی آئی کی جو لیڈرشپ ہے اس کے ساتھ خیبر پختونخوا کے اندر آپریشن کے حوالے سے بات چیت نہ کی گئی تو اس مسئلے کا کوئی بھی حل جو ہے وہ کسی کے سامنے نہیں نکلے گا۔ اب آتی ہے موسٹ امپورٹنٹ ایک اور چیز، آج اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب نے ایک سماعت کی عمران خان صاحب کی طرف سے ایک ملٹری ٹرائل کے اگینسٹ کہ ان کو حراست میں نہ لیا جائے ملٹری کے، تو ایک درخواست کے اوپر سماعت ہوئی۔ یاد رہے اس درخواست کے اوپر 4 اعتراضات تھے۔ ایک تو آج جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب نے اس 4 اعتراضات کو دور کر دیا ہے اور اس درخواست کو سماعت کے لیے مقرر کر دیا، لیکن جو غیر معمولی انتہائی اہم ریمارکس آئے ہیں وہ یہ ہیں کہ عمران خان صاحب چونکہ ایک سیولین ہے اور ایک سیولین کا ملٹری ٹرائل کیسے ممکن ہو سکتا ہے، اس پہ انہوں نے کہا کہ عدالت کو بھی تشویش ہے اور عمران خان صاحب کی بھی تشویش جو ہے وہ جائز ہمیں نظر آ رہی ہے۔ پھر دوسرا جو ہے گل حسن اورنگزیب صاحب نے یہ وفاق کے فیڈریشن کے پاس یہ مدعا بھیجا ہے کہ بتایا جائے کہ کیا زیر غور ہے کہ عمران خان صاحب کا ملٹری ٹرائل کیا جائے گا، اور اگر ان کا ملٹری ٹرائل ہونا ہے تو پھر عدالت اس کیس کو سنے گی اور فیصلہ دے گی اس کے اوپر، لیکن اگر صرف یہ ایک ویسے ہی افواہ ہے کہ ان کا ملٹری ٹرائل ہوگا یا کروایا جا سکتا ہے تو ایسی صورت میں جو ہے اس افواہ کو نظر انداز بھی کیا جائے گا اور اس درخواست کو نمٹا دیا جائے گا۔ اب جو ہے وہ بڑی بھاری ذمہ داری سکھ فیڈریشن کے اوپر آ چکی ہے، اور یاد رہے کہ اعظم نذیر تارڑ صاحب آلریڈی یہ سٹیٹمنٹ دے چکے ہیں جس میں وہ کہہ چکے ہیں کہ عمران خان صاحب کا ملٹری ٹرائل ہوگا یا نہیں ہوگا ان کے مستقبل کا فیصلہ مریم نواز کریں گی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ حکومت
کیا اپنے پوائنٹ بھیجتی ہے عدالت کو، کیونکہ باقاعدہ طور پہ آرڈر پاس کیا گیا ہے جسٹس گل حسن اورنگزیب صاحب کی طرف سے، اور اس کیس کی جو اگلی سماعت ہے وہ 16 ستمبر کو مقرر کر دی گئی ہے، جس میں حکومت کا یعنی کہ فیڈریشن کا جواب آئے گا کہ کیا خان صاحب کا ملٹری ٹرائل کروایا جانا ہے یا پھر یہ صرف ایک افواہ ہے۔ لیکن یاد رہے کہ آج کے جو جسٹس گل حسن اورنگزیب صاحب کے غیر معمولی ریمارکس ہیں، انہوں نے اس کیس کا ایک تعین کر دیا ہے، رخ کا تعین کر دیا ہے۔ صرف اگر آپ ان کے ان الفاظ کو، ان جملوں کو سامنے رکھیں کہ عمران خان ایک سیولین ہے اور سیولین کے ملٹری ٹرائل کیسے ہو سکتا ہے، عمران خان کی تشویش بھی جو ہے وہ جائز ہے، اور عدالت کو بھی اس بات پہ تشویش ہے کہ ایک سیولین کو ملٹری ٹرائل کیسے کیا جا سکتا ہے۔ اب دیکھتے ہیں، یہ ہے ممکنہ طور پہ نظر آ رہا ہے کہ عمران خان صاحب کے لیے یہاں سے بہت بڑا ریلیف ہوگا، لیکن ابھی 16 ستمبر کا انتظار کرنا پڑے گا کہ حکومت کی طرف سے کیا جواب جمع کرایا جاتا ہے۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، خدا حافظ۔